Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update. और मैं बरामदे में 7-7 कुर्सियां डाले चुपचाप बैठे थे। जब दोस्ती बहुत पुरानी हो जाए तो गुफ्तगू की चंदा ज़रूरत बाकी नहीं रहती और दोस्त एक दूसरे की खामोशी से भी लुत्फ़ अंदोज़ हो सकते हैं। यही हालत हमारी थी। हम दोनों अपने अपने ख्यालात में गर्क थे। मिर्ज़ा साहब तो खुदा जाने क्या सोच रहे थे, लेकिन मैं ज़माने की नासाज़गारी पर सोच रहा था। दूर सड़क पर थोड़े थोड़े वक्फे बाद एक मोटर कार गुजर जाती थी। मेरी तबीयत कुछ ऐसी वाक़ई हुई है कि मैं जब कभी किसी मोटर कार को देखूं तो मुझे ज़माने की नासाज़गारी का ख्याल ज़रूर सताने लगता है और तब मैं कोई ऐसी तरकीब सोचने लगता हूं जिससे दुनिया की तमाम दौलत सब इंसानों में बराबर तकसीम की जा सके। अगर मैं सड़क पर पैदल जा रहा हूं और कोई मोटर इस अदा से गुजर जाए कि गर्द गुबार मेरे फेफड़ों, मेरे दिमाग, मेरे मैदे और मेरी तिली तक पहुंच जाए तो उस दिन मैं घर आकर इल्मे कीमिया की वो किताब निकाल लेता हूँ जो मैंने FA में पढ़ी थी और इस गरज से उसका मुताला करने लगता हूँ कि शायद बम बनाने का कोई नुस्खा हाथ आ जाए। मैं कुछ देर तक आगे बढ़ता रहा। मिर्ज़ा साहब ने कुछ तवज्जो नहीं। आखिर मैंने अपनी खामोशी को तोड़ा और मिर्ज़ा से मुखातिब होकर कहा, मिर्ज़ा, हम में और हैवानों में क्या फ़र्क है? भाई कुछ होगा ही ना। मैं बताऊँ तुम्हें? बोलो। कोई फ़र्क नहीं। सुनते हो मिर्ज़ा, कोई फ़र्क नहीं हम में और हैवानों में। कम से कम मुझ में और हैवानों में तो कोई फ़र्क नहीं। हाँ, मैं जानता हूँ तुम मीन में निकालने में बड़े ताक हो। कह दोगे हैवान जुगाली करते हैं, तुम जुगाली नहीं करते, उनकी दुम नहीं होती है, तुम्हारी दुम नहीं। लेकिन इन सब बातों से क्या होता है? इनसे तो सिर्फ यही साबित होता है कि वो मुझसे अफजल है। लेकिन एक बात में मैं और वो बिल्कुल बराबर हैं। वो भी पैदल चलते हैं, मैं भी पैदल चलता हूँ। इसका तुम्हारे पास क्या जवाब है? कोई जवाब नहीं? कुछ है तो कहो, बस चुप हो जाओ। तुम कुछ नहीं कह सकते। जब से मैं पैदा हुआ हूँ उस दिन से पैदल चल रहा हूँ। मिर्ज़ा, पैदल, तुम पैदल के मानी नहीं जानते। पैदल के मानी है सीना ज़मीन पर इस तरह से हरकत करना कि दोनों पाँव में से एक ज़रूर ज़मीन पर रहे। यानी तमाम उम्र मेरे हरकत करने का तरीका यही रहा है कि एक पाँव ज़मीन पर रखता हूँ, दूसरा उठाता हूँ, दूसरा रखता हूँ, पैदा उठाता हूँ, एक आगे एक पीछे, एक पीछे एक आगे। खुदा की कसम, इस तरह की ज़िंदगी से दिमाग सोचने के काबिल नहीं रहता। आवाज़ बेकार हो जाते हैं, तख़य्युल मर जाता है, आदमी गधे से बदतर हो जाता है। मिर्ज़ा साहब मेरी इस तकरीर के दौरान कुछ इस बेपरवाही के साथ सिगरेट पीते रहे। वह दोस्तों की बेपरवाही पर रोने को जी जाता है। मैंने असद हकारत और नफरत के साथ उनकी तरफ से फेर लिया। ऐसा मालूम होता था कि मैं जो अपनी तकालीफ बयान कर रहा हूँ वो महज ख्याली है। यानी मेरा पैदल चलने के खिलाफ शिकायत करना काबिल तवज्जो ही नहीं। यानी मैं किसी सवारी का मुस्तहिक हूँ। मैंने दिल में कहा, अच्छा मिर्ज़ा, यूँ ही सही देखो तो अब मैं क्या करता हूँ। मैंने अपने दांत पिची कर लिए और कुर्सी के बाजू पर से झुक कर मिर्ज़ा के करीब पहुंच गया। मिर्ज़ा ने भी मुंह मेरी तरफ मोड़ा। मैं मुस्कुरा दिया, लेकिन मेरे तबस्सुम में जहर मिला हुआ। जब मिर्ज़ा बिल्कुल सुनने के लिए तैयार हो गया तब मैंने चबा चबा कर कहा, मिर्ज़ा, मैं एक मोटर कार खरीदने लगा हूँ। ये कहकर मैं बड़े इस्तग़ना के साथ दूसरी तरफ देखने लगा। क्या कहा तुमने? क्या खरीदने लगे हो? सुना नहीं तुमने? मैंने कहा मैं एक मोटर कार खरीदने लगा हूँ। मोटर कार एक ऐसी गाड़ी है जिसको बाज़ लोग मोटर कहते हैं, बाज़ लोग कार कहते हैं। लेकिन चूंकि तुम ज़रा कम ज़हन हो इसलिए मैंने दोनों लफ्ज़ इस्तेमाल कर दिए ताकि तुम्हें समझने में कोई दिक्कत पेश ना आए। नहीं, ऐसी बात नहीं है। मैं तो महज खरीदने के लफ्ज़ पे गौर कर रहा था कि तुमने कहा, साज़ादे, तुम एक मोटर कार खरीदने लगे हो। तो मोटर कार एक ऐसी गाड़ी है जिसको खरीदने के लिए कुछ रुपए वगैरह की ज़रूरत होती है। वगैरह का बंदोबस्त तुम बखूबी कर लोगे, रुपए का कैसे करोगे? ये नुक्ता तो मुझे भी न सूझा था, लेकिन मैंने हिम्मत न हारी। मैंने कहा मैं अपनी गई कीमती अशिया बेच सकता हूँ। अच्छा, कौन कौन सी? मसलन एक तो मैं अपना सिगरेट केस पेश डालूंगा। अच्छा, 10 आने तो ये आ गए। बाकी के 2,500-3,000 रुपए का बंदोबस्त हो जाए तो अच्छा होगा। इसके बाद ज़रूरी यही मालूम हुआ कि गुफ्तगू का सिलसिला कुछ देर के लिए रोक दिया जाए। चुनांचे मैं मिर्ज़ा से बेजार होकर कुछ देर के लिए खामोश हो रहा। ये बात समझ में न आई कि लोग रुपया पैसा कहाँ से लाते हैं। बहुत सोचा, आखिर इस नतीजे पर पहुँचा कि लोग चोरी करते हैं। इससे एक इत्मीनान हुआ। मैं तुम्हें एक तरकीब बताऊँ? बोलो। बाइसिकल ले लो। लेकिन वो रुपए का मसला तो जूं का तू रहा। वो कैसे? मुफ्ती समझो, आखिर दोस्त से कीमत वसूल करना कहाँ की शराफत है। लेकिन अगर तुम एहसान कबूल करना गवारा न करो तो अलग बात है। ऐसे मौके पर जो हंसी में हंसता हूँ उसमें मासूम बच्चे की मुसर्रत, जवानी की खुशदिली, उबलते हुए फव्वारों की
ملے ہوتے ہیں. چنانچہ میں یہ ہنسی ہنسا اور اس طرح ہنسا کہ کھلی ہوئی بانچیں پھر گھنٹوں تک اپنی اصلی جگہ پر واپس نہ آئیں. جب مجھے یقین ہو گیا کہ اچانک کوئی خوشخبری سننے سے دل کی حد تک بند ہو جانے کا جو خطرہ ہوتا ہے اس سے محفوظ ہوں, تو میں نے پوچھا ہے کسی؟ میرے پاس ایک بائسیکل ہے, تم لے لو. پھر کہنا ہے میرے پاس ایک بائسیکل ہے, جب میری ہے تو تمہاری ہے, تم لے لو. یقین مانیے مجھ پر گھڑوں پانی پڑ گیا. شرم کے مارے میں پسینہ پسینہ ہو گیا. 14ویں صدی میں ایسی بے غرضی اور اظہار بھلا کہاں دیکھنے میں آتے. میں نے کرسی سرکا کر مرزا کے قریب کر لی. سمجھ میں نہ آیا کہ اپنی ندامت اور ممنونیت کا اظہار کن الفاظ میں کروں. میں نے کہا مرزا, سب سے پہلے میں اس گستاخی, درستی اور بے ادبی کے لیے معافی چاہتا ہوں جو ابھی میں نے تمہارے ساتھ گفتگو میں روا رکھی. دوسرے, آج میں تمہارے سامنے ایک اعتراف کرنا چاہتا ہوں اور امید کرتا ہوں کہ تم میری صاف گوئی کی داد دو گے اور اپنی رحم دلی کے صدقے مجھے معاف کر دو گے. مرزا, میں تم کو ازہد, کمینہ, مفسد, خود غرض اور عیار انسان سمجھتا رہا ہوں. دیکھو, ناراض مت ہو, انسان سے غلطی ہو ہی جاتی ہے. لیکن آج تم نے اپنی دوست پروری کا ثبوت دیا ہے اور مجھ پر ثابت کر دیا ہے کہ میں کس قدر قابل نفرت, تنگ خیال اور حقیر شخص ہوں. مجھے معاف کر دو. میری آنکھوں میں آنسو بھرا. قریب تھا کہ میں مرزا کے ہاتھوں کو بوسہ دیتا اور اپنے آنسو چھپانے کے لیے اس کی گود میں سر رکھ دیتا, لیکن مرزا بولے, واہ, اس میں میری فیاضی کیا ہو؟ میرے پاس ایک بائسیکل ہے, جیسے میں سوار ہوا ویسے تم سوار ہوئے. لیکن مرزا, مفت تو میں نہ لوں گا, یہ ہرگز نہیں ہو سکتا. بس اسی بات کا تو مجھے ڈر تھا. تم حساس اتنے ہو کہ احسان قبول کرنا ہی گوارا نہیں کرتے, لیکن خدا گواہ ہے اس میں احسان کوئی بھی نہیں. تم سچ مچ مجھے اس کی قیمت بتا دو. لیکن قیمت کا ذکر کر کے تم مجھے کانٹوں میں گھسیٹتے ہو, اور جس قیمت میں نے خریدی تھی وہ تو بہت زیادہ تھی. اب تو اتنی کی رہی بھی نہیں. تم نے کتنے میں خریدی تھی؟ میں نے 250 روپے میں. کیا بہت پرانی ہے؟ ایسی پرانی بھی کیا ہوتی, میرا بیٹا اس پہ کالج جایا کرتا تھا, اور اسے کالج چھوڑے ابھی 2 سال بھی نہیں ہوئے. ہاں, اتنا ضرور ہے کہ آج کل کی بائسیکلیں ٹین کے بنے ہوتے ہیں جنہیں یہ کالج کے سر پہ لونڈے سستی سمجھ کے خرید لیتے ہیں. پرانے بائسیکلوں کے ڈھانچے ذرا مضبوط ہوا کرتے تھے. مگر مرزا, 250 روپے تو میں ہرگز نہیں دے سکتا. اتنے روپے میرے پاس کہاں سے آئے؟ میں تو اس کی آدھی قیمت بھی نہیں دے سکتا. میں کون سا تم سے اس کی قیمت لے رہا ہوں, اول تو قیمت لینا ہی نہیں چاہتا. لیکن مرزا, میں ایک کام کرتا ہوں, کچھ روپے تمہاری جیب میں ڈال دیتا ہوں, گھر جا کر گن لینا. اگر منظور ہوئے تو بائسیکل بھجوا دینا, ورنہ پیسے واپس کر دینا. اب یہاں بیٹھ کر میں تم سے سودا چکا ہوں, یہ تو کچھ دکانداروں کی سی بات معلوم ہوتی ہے. دیکھو بھائی, یہ تمہاری مرضی ہے. میں تو اب بھی کہتا ہوں قیمت جانے دو, لیکن مجھے پتا ہے تم نہ مانو گے. میں اٹھ کر اندر کمرے میں آیا. میں نے سوچا استعمال شدہ چیز کی تو لوگ عام طور پر آدھی قیمت دیتے ہیں, لیکن جب میں نے مرزا سے کہا تھا کہ میں تو آدھی قیمت بھی نہیں دے سکتا تو مرزا اس پر معترض نہ ہوا تھا. وہ تو بیچارہ یہی کہتا رہا کہ مفت ہی لے لو. لیکن مفت میں کیسے لے لوں؟ آخر بائسیکل ہے, ایک سواری ہے, گھٹنوں, گھوڑوں, ٹانگوں اور موٹروں کے زمرے میں شمار ہوتی ہے. بکس کھولا تو ہستوں کو کل 46 روپے میں. 46 روپے تو کچھ ٹھیک کم نہیں. 45 یا 50 ہوں جب بھی بات ہے. 50 تو ہو نہیں سکتے, اور اگر 45 ہی دینے ہیں تو 40 ہی کیوں نہ دیے جائے. بھائی, جن رقموں کے آخر میں صفر آتا ہے وہ رقمیں کچھ زیادہ معقول معلوم ہوتی ہیں. میں نے کہا بس ٹھیک ہے, 40 روپے دے دوں گا, خدا کرے مرزا قبول کر لے. 40 روپے مٹھی میں بند کیے کمرے سے باہر آیا اور مرزا کی جیب میں ڈال دیا. رخصت ہونے سے پہلے کہا, مرزا, اس کو قیمت نہ سمجھنا. اگر ایک مفلس دوست کی حقیر سی رقم قبول کرنا تمہیں اپنی توہین معلوم نہ ہو تو کل بائسیکل بھجوا دینا. مرزا صاحب چلنے لگے تو میں نے کہا, مرزا, کل صبح 8 بجے بھجوا دینا ہے, خدا حافظ. اور مرزا, میرے تھوڑے روپیوں کو بھی زیادہ سمجھنا, میں تمہارا ممنون مشکور رہوں گا, خدا حافظ. اور مرزا, میری گستاخی کو معاف کر دینا, کبھی کبھی ہوئی بے تکلفی میں. اچھا, کل بھجوا ضرور دینا ہے, خدا حافظ. اچھا چلو ٹھیک ہے, وہ اس کو ذرا جھاڑ پہنچ لینا. ہاں, اگر میرے نوکر کو فرصت ہوئی تو میں تیل وغیرہ ڈلوا دوں گا, ورنہ تم خود ہی کر لینا. ہاں, وہ سب میں دیکھ لوں گا, بس کل بھجوا ضرور دینا. صبح 7 ساڑھے 7 بجے ہیں, خدا حافظ. رات کو بستر پر لیٹا تو بائسیکل پر سیر کرنے کے مختلف پروگرام تجویز کرتا رہا. یہ ارادہ تو پختہ کر ہی لیا تھا کہ 2-3 دن کے اندر ارد گرد کی تمام مشہور عمارات اور کھنڈروں کو نئے سرے سے دیکھ ڈالوں گا. اس کے بعد ہو سکا تو اگلے گرمی کے موسم میں کشمیر وغیرہ کی سیر کراؤں گا. شام کو ٹھنڈی سڑک پر جہاں اور لوگ بھی
کی صاف شفاف سطح پر ہلکے ہلکے ہاتھی دانت کی گیند کی مانند گزر جاؤں گا. ڈوبتے ہوئے آفتاب کی روشنی بائسیکل کے چمکیلے حصوں پر پڑے گی تو بائسیکل جگمگا اٹھے گی اور ایسا معلوم ہوگا جیسے ایک راج ہنس زمین کے ساتھ ساتھ اڑ رہا ہے. وہ مسکراہٹ جس کا میں اوپر ذکر کر چکا ہوں ابھی تک میرے ہونٹوں پر کھیل رہی تھی. بارہا دل چاہا کہ ابھی مرزا کے پاس بھاگ کر جاؤں اور اسی وقت گلے لگا لوں. رات کو خواب میں دعائیں مانگتا رہا کہ خدایا مرزا بائسیکل دینے پر رضامند ہو جائے. صبح اٹھا تو اٹھتے کے ساتھ ہی نوکر نے خوشخبری سنا دی. حضور وہ بائسیکل آ گئی ہے. اتنی سویرے؟ جی وہ تو کل رات ہی کو آ گئی تھی لیکن آپ سو گئے تھے اس لیے میں نے جگانا مناسب نہ سمجھا. اور مرزا صاحب کا آدمی وہ ڈبریاں کسنے کا کوئی اوزار بھی دے گیا ہے. میں حیران تو ہوا کہ مرزا صاحب نے بائسیکل بھجوا دینے میں اس قدر عجلت سے کام کیوں لیا. آخر کار اس نتیجے پر پہنچا کہ بھائی آدمی نہایت دیانت دار ہے. جب روپے لے لیے تھے تو بائسیکل کیوں روک رکھتے. میں نے نوکر سے کہا اچھا یہ اوزار یہی چھوڑ جاؤ اور بائسیکل کو کسی کپڑے سے اچھی طرح صاف کر لو اور وہ جو موڑ پر بائسیکل والا بیٹھا ہے اس سے بائسیکل میں ڈالنے کا تیل بھی لے آؤ. اور دیکھو ابے بھاگتا کہاں ہے, ہم تم سے ضروری بات کہہ رہے ہیں. وہ بائسیکلوں والے سے تیل ڈالنے والی کپی بھی لے آنا اور اسے کہنا کہ کوئی گھٹیا سا تیل نہ دے دے جس سے بائسیکل کے پرزے خراب ہو جائیں. بائسیکل کے پرزے بڑے نازک ہوتے ہیں. اور بائسیکل کو باہر نکال کر رکھو, ہم ذرا سیر کو جا رہے ہیں. جلدی جلدی چائے پی, غسل خانے میں بڑے جوش و خروش کے ساتھ چل چل چبیلی باغ میں گاتا رہا. جلدی جلدی کپڑے پہنے باہر آیا تو برآمدے میں پڑی ایک عجیب و غریب مشین پر نظر پڑی. پہچان نہیں پا رہا تھا کہ کیا چیز ہے. آخرکار نوکر سے پوچھا کیوں بے یہ کیا چیز ہے.